اللہ اب بھائی یہاں یہ بات بھی عرض کر دوں، کچھ حرج نہیں ہے انشاءاللہ، کہ ہمارے ایک بزرگ ہیں، انہوں نے بالواسطہ یہ بات ہم تک بھی پہنچائی کہ کسی نے کہ حال ہی میں حضور نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی خواب میں زیارت کی، آپ کی زیارت ہوئی، تو اس میں آپ نے یہ ارشاد فرمایا خواب میں کہ کچھ اندیشہ ظاہر فرمایا کہ اس ملک پر اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے عذاب آنے کا اندیشہ ہے، لیکن ساتھ ہی اس عذاب سے نکلنے کا راستہ اور علاج بھی تجویز فرمایا، یہ فرمایا کہ اس قوم کو چاہیے کہ وہ سورہ والشمسی وضحاہا، جو ہم کے بارے میں سورت ہے والشمسی وضحاہا، اس کو کثرت سے پڑھے، بلکہ جس نے خواب دیکھا تو اس نے یہ بھی بتایا کہ آپ نے 70,000 مرتبہ پڑھنے کے لیے فرمایا، یہ سورت 70,000 مرتبہ پڑھی جائے، والشمسی وضحاہا والقمر اذا تلاہا، یہ سورت، اور بظاہر 70,000 کا مطلب یہ ہے کہ سب مل کر بھی 70,000 کا عدد پورا کر لیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ شاید اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے حالات پر رحم فرما دے۔ تو سورہ والشمسی وضحاہا پڑھنے کی وہ اس خواب میں تلقین فرمائے، تو بھائی یہ بات تو بہرحال ایسی ہے کہ ہر مسلمان کر سکتا ہے، کوئی اس میں دشواری نہیں ہے کہ اس زمانے میں خاص طور پر اس سورت ذکر کے ساتھ ساتھ سورہ والشمس کی تلاوت بھی کثرت سے کی جائے۔ یہاں یہ بھی عرض کر دوں کہ خواب بذات خود کوئی شرعی حجت نہیں ہوتے، لیکن وہ اس معنی میں حجت نہیں ہوتے کہ ان سے کوئی شریعت کے عام احکام کے خلاف کوئی بات خواب سے ثابت نہیں ہوتی، خواب سے کوئی جو چیز واجب نہیں تھی وہ واجب نہیں ہو جاتی، جو چیز سنت نہیں تھی وہ سنت نہیں ہو جاتی، جو چیز گناہ نہیں تھی وہ گناہ نہیں بن جاتا خواب کی وجہ سے، لیکن جب نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کسی کو ہو تو چونکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی مجھے دیکھے خواب میں تو اس نے مجھے ہی کو دیکھا، شیطان میرے ساتھ میری صورت میں نہیں آ سکتا، تو اس واسطے وہ خواب اس لحاظ سے سچا ہوتا ہے کہ واقعتا اس کو زیارت ہوتی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس میں اگر آپ کوئی ایسی بات ارشاد فرمائیں کہ جو عام دلائل شریعہ کے خلاف نہیں ہے تو اس پر عمل کرنے کا اہتمام کر لینا چاہیے، کوئی ایسی بات جو عام دلائل شریعہ کے خلاف ہو وہ تو نہیں کی جا سکتی خواب کی بنیاد پر، کیونکہ اس میں بعض اوقات انسان کے اپنے نفسانی خیالات اس میں دسیسہ کاریاں کر لیتے ہیں، لیکن اگر کوئی ایسی بات ارشاد فرمائی ہے کہ جو عام دلائل شریعہ کے خلاف نہیں ہے تو اس پر عمل کرنا چاہیے، تو چونکہ سورہ والشمسی وضحاہا کی تلاوت یہ ایک ایسا عمل ہے کہ جو ہر حال میں اجر و ثواب کا عمل ہے، اس میں کوئی بھی کسی بھی قسم کی کوئی قباحت کسی بھی قسم کی کوئی کراہت ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لہذا اس خواب پر عمل کر لینا مناسب ہے، اور یہ پیغام دوسروں اگر پہنچایا بھی جائے دوسروں کو اور دوسروں کو کہا بھی جائے کہ بھی وہ سورت کی تلاوت کریں، اور تلاوت کرنے کے ساتھ ساتھ پھر دعا بھی کریں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارگاہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگے، استغفار کرے کہ یا اللہ ہم مشکل میں مبتلا ہو گئے ہیں، اپنے اعمال کی وجہ سے مبتلا ہو گئے ہیں، اپنے فضل و کرم سے اپنے رحمت سے ہم سے اس عذاب کو اٹھا لیجئے، اس تکلیف کو دور فرما دیجئے، دعا بھی کریں، تو جتنا ہو سکے اس زمانے میں اس کا بھی اہتمام کرنا چاہیے،
اور بھائی کسی زمانے میں ایسا ہوا کرتا تھا کہ جب اس قسم کی کوئی عام مشکل پیش آتی تھی مسلمانوں کو تو اس وقت آیت کریمہ کے لوگ ختم کیا کرتے تھے, گھر گھر ختم ہوا کرتے تھے, آیت کریمہ پڑھی جاتی تھی, دعائیں ہوتی تھی. اب وہ مسئلہ بھی کچھ نظر نہیں آتا کہ لوگوں کے دلوں میں اتنا یہ فکر نظر نہیں آتی کہ اس قسم کے اجتماع کر کے اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پناہ مانگی جائے اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اس آیت کریمہ کے بارے میں قرآن کریم میں آیا ہے کہ ہم نے اس آیت کی اس ان کلمات کی وجہ سے حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دی, اور پھر فرمایا وکذالک ننجی المؤمنین, ہم مسلمانوں کو مومنوں کو اسی طرح نجات دیتے ہیں. تو اس کا بھی کثرت سے ورد بھی ہو اور اس کا اہتمام کیا جائے پڑھنے پڑھانے کا, تو کچھ بعید نہیں ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے اور اس خانہ جنگی کی مصیبت کو ہم سے دور فرما دے.